انتظار کی گھڑیاں ختم. اب میں دعوت خطاب دینے جاتا ہوں. پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین، تحریک انصاف کی جان ہے آپ، پاکستان کی شان ہے آپ، عمران خان ہے آپ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حسنا نہیں یا کن عبدو یا کن استعین. آج میں نے ہائی اسکول کے بچوں کا جوش دیکھا بہت اوپر ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آج دسمبر ٹیسٹ نہ ہوتا تو یہ وہ ڈبل ہوتی. آج دسمبر ٹیسٹ کی وجہ سے آج بہت کم تعداد آئی ہے. تو میں نے جب کہوں تب دینا. میں نے آج یہاں پہ دوسرا جلسہ کیا ہے. پہلا میں نے کیا تھا 20 اپریل 2016 کو پرائمری بلاک پہ. کون کون تھا وہاں پہ؟ سوری تھے وہ سارے ہوں گے اسکول ہے. تو دسمبر ٹیسٹ کی میں بات کر رہا تھا تو اس تقریب تو پچھلی تقریر میں نے ایک بات کی تھی کہ ہائی اسکول کی طرف میاں صاحب توجہ دو. آپ نے غور کیا ڈائس نیا لگا ہوا ہے آج یہاں پہ. گوگے کی کینٹین کے بارے میں میں نے آپ سے بات کی تھی، کی تھی کہ نہیں کی تھی؟ اب پہلے ہوتی تھی 10 روپے والی بوتل، 5 روپے والی بوتل، فالسا فلیور، آڑو، 2-3 اور تھے مجھے نام بھی یاد. اب اصلی کوکا کولا، ٹک ٹاک پاپڑ بہت اعلیٰ ہے. ایک منٹ سموسے 20 روپے کا برگر، یہ سارا کچھ آ گیا ہے. اور اندر کی بات میں آپ کو بتا دوں، کوکا نے میری پارٹی جوائن کر لی ہے. مجھے ابھی پرویز کھٹک نے بتایا ہے، پرویز کھٹک تو ریزلٹ آیا 9th کلاس کا. میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ بہت اچھا ریزلٹ آیا، لیکن جن بچوں کو نمبروں کی زیادہ امید تھی انہیں میں یہ ڈیجے کیا کر رہا ہے، جن بچوں کو نمبروں کی زیادہ امید تھی ان کے لیے میں ایک بات بتا دوں. میری خالہ کے بیٹے کرکٹ کھیلتے تھے، وہ مجھے کہتے تھے تم کرکٹر نہیں بن سکتے. 9 سال لگے مجھے، میں کرکٹر بن گیا. پھر میں نے خواب دیکھا، میں نے خواب دیکھا کہ میں بیسٹ آل راؤنڈر بنوں، بہترین آل راؤنڈر. 9 سال لگے مجھے منجت ہار میں کودو ملا ہو. پھر کہتے ہیں عمران خان صاحب اپنے کارکنوں سے اچھا رویے سے نہیں پیش آتے، ایسی حرکتیں کروں گا میں کیسے آؤں گا؟
تو میں ایک بات کر رہا تھا ابھی مجھے 9 سال لگے میں بیسٹ آل راؤنڈر بن گیا. اس کے بعد میں نے خواب دیکھا کہ میں اپنی ٹیم کا ورلڈ کپ جتا کے لاؤں. 9 سال لگے مجھے, میں نے پاکستان کو پہلی بار ورلڈ چیمپئن بنا دیا. عبد اسلام صاحب یار جگہ دے دو تھوڑی سی سائڈ پہ. عبد اسلام صاحب میں کیپٹن رہا ہوں اپنی پوری مطلب کہ کیریئر میں کیپٹن رہا. مجھے پتا تھا کہ ٹیم کو کیسے لیڈ کرتے ہیں, لیکن میں نے ایک ملک اور ٹاپ 10 میں ہی میں نے کیپٹنسی کی. لیکن عبد اسلام صاحب فوٹو باس کا ایک اسکول جو کہ ڈسٹرکٹ میں نہیں ہے اسے پنجاب لیول پہ لانے پہ میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں. اور یہ ابھی مجھے عطا اللہ عیسیٰ کھیلوی نے بتایا کہ افضل صاحب اب سے اسکول کے ہیڈ ماسٹر ہیں, تو میں ان کے لیے نئے خواہشات کا اظہار کرنے آیا ہوں. میرا مقصد ہی یہ تھا کہ میں آپ سے آ کے بات کروں اور آپ کو بتاؤں کہ افضل صاحب نیچے اسکول کو آنے دیتے, یہ اسکول اب اوپر جائے گا. اور اگر یہ نہ گیا, کیونکہ تبدیلی کا نعرہ یہی ہے, اب افضل صاحب آ گئے ہیں تو افضل صاحب آپ ان شاء اللہ بہت آگے جائیں گے, ان کے لیے تالیاں. اب میں آخری میری چھوٹی سی اسپیچ لکھی ہے, دیکھیں یہ 6-7 پوائنٹ لکھے ہیں میں نے. ابھی مجھے یہ لکھ کے دیا ہے جاوید ہاشمی صاحب نے, وہ پیسے میری پارٹی چھوڑ گئے ہیں لیکن ابھی بھی میری تقریریں مجھے وہی لکھ کے دیتے ہیں. تو اب میں ذرا آپ کو بتاؤں کہ ریٹائرمنٹ, جن میں کافی زیادہ ٹیچرز ہیں, یہ سارے ٹیچر جن میں سے آدھے ریٹائر ہو گئے, لیکن میرا خیال ہے کہ ان کی ریٹائرمنٹ ابھی بنتی نہیں تھی. میاں صاحب کچھ خدا کا خوف کرو, مجھے ترس آ رہا ہے, ان کی ریٹائرمنٹ ابھی بنتی نہیں تھی اور انہیں ریٹائر کیا گیا. میں تو اب ٹیچر میری بات سنو, اینڈ پہ بتانا ہے میں تو مرضی کروں. تو میں آخر میں بتاتا ہوں کہ جتنے ٹیچر ابھی ریٹائر ہوئے ہیں میرا صاحب انہیں واپس لاؤ, ورنہ میں سارے ہائی اسکول کے شہروں کو لے کے 77 موڑ جا کے دھرنا دوں گا. آخر میں تقریر اینڈ کرنی پڑے گی, ٹائم کم ہے, ٹائم کم ہے, جا کے روٹی وغیرہ بھی کھانی ہے. تو تقریر میں اینڈ کرتا ہوں. ہنس کیوں رہے آپ, ہنسنا کیوں آ رہا ہے؟ تو نہیں ہنسنا, نہیں پرویز صاحب نہیں ہنسنا. بات ایسے ہے کہ اب میں تبدیلی کا نعرہ لگاؤں گا, آپ سب نے میرا ساتھ دینا ہے. تبدیلی ہو نہیں رہی, بہت بہت شکریہ. اگلی بار جب کوئی فنکشن ہوگا ایسے جلسہ ہوگا عمران خان کا اور اس سے بڑا ہوگا, میں دعویٰ کرتا ہوں. بہت بہت شکریہ.